3 हल तालमु लहू समीया। समी, समी के माना है हम नाम। हल तालमु लहू समीया, अल्लाह फरमाता है क्या अल्लाह के नाम वाला किसी और को तू पाता है? अल्लाह का हम नाम किसी और को पाता है तू? क्या इब्न अब्बास कहते हैं समी के माना है अल्लाह के मिसल, अल्लाह जैसा। हल तालमु लहू समिया, क्या अल्लाह जैसा कोई और है? तो अल्लाह सवाल पूछ रहा है, का मतलब क्या है? जवाब क्या होना चाहिए? है बोलेंगे अल्लाह जैसा कोई है नहीं। वक्त हो गया नमाज, टाइम है। कितने बजे रुकना है? 6:10 को रुकना है। हल तालमु लहू समिया, क्या अल्लाह का हम नाम यानी अल्लाह की तरह और कोई है? यहां आप नाम से कहेंगे नाम, अल्लाह के जितने नाम हैं, अल्लाह ताला अस्समी है। क्या मतलब है उसका? दुनिया में क्या होता है, एक इंसान है, उसका नाम क्या होगा? अलीम। लेकिन उसको जब कहेंगे नाम लिखो, दस्तखत करो, तो क्या करता? उसको इल्म होता नहीं। कोई आदमी होता है आदिल, उसका नाम, लेकिन क्या करता है वो? जुल्म। कोई होता उसका नाम समी होता है, लेकिन बहरा, सुनने नहीं आता उसको। हो सकता है कि नहीं हो सकता ऐसा? तो इंसान का नाम और उसकी सिफात में झगड़ा हो सकता है, लेकिन अल्लाह के जितने नाम हैं, ऐसा है कि वो खाली नाम है? अल्लाह के हर नाम से उसकी कोई ना कोई सिफत जाहिर होती है। तो अल्लाह का हम नाम कोई नहीं है का मतलब क्या है? अल्लाह की सिफात किसी में नहीं है, अल्लाह जैसा कोई नहीं है। उसको हम तफसील से आगे समझेंगे, लेकिन यहां पर समी जो है, इससे मुराद है कि क्या अल्लाह जैसा कोई है? जवाब क्या है? नहीं है। ये क्या है? अल्लाह अपनी सिफात में कामिल और बेमिसल। याद रखेंगे इसको, अल्लाह ताला अपनी सिफात में कामिल और बेमिसल। ये क्या है? तौहीद अस्मा व सिफात। अल्लाह ताला अपने नामों में और अपनी सिफात में क्या है? कामिल है और मुनफरिद है। ये भी लफ्ज आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मुनफरिद का मतलब यूनिक, यूनिक का मतलब अब दूसरा कोई वैसा नहीं है, यूनिक है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नामों में और अपनी सिफात में अकेला है, यकता है, बेमिसल है, मुनफरिद है। तो इसका ये तौहीद कौन सी हुई? तौहीद अस्मा। अस्मा लफ्ज क्या है? इस्म की जमा है। आपसे लोग कभी ना कभी कोई पूछा होगा आपका इसमें गिरामी, तो इस्म का मतलब क्या होता है? नाम। उसका प्लूरल क्या है? जमा उसकी अस्मा। सिफत का मतलब एट्रीब्यूट, क्वालिटी। सिफत जैसे अच्छा, बुरा, समझदार, बेवकूफ, जाहिल, आलिम, बहुत सारी सिफात मखलूकात में, इंसानों में होती हैं। इन सबको क्या कहते हैं? ये उनकी क्या है? सिफात हैं। अल्लाह की भी कुछ सिफात हैं, अपने दिल से हम तय कर सकते नहीं। अल्लाह ने कुछ सिफात अपनी बताई हैं, लेकिन उन सिफात में भी अल्लाह जैसा कोई है? अल्लाह ने बताया अल्लाह सुनता है, अल्लाह जैसा कोई सुनता है? नहीं। अल्लाह देखता है, अल्लाह जैसा कोई देखता है? नहीं। तो अल्लाह के नामों में और उसकी सिफात में उस जैसा कोई नहीं, उसका कोई शरीक नहीं। इस तौहीद को क्या कहते हैं? तौहीद अस्मा सिफात। तो तौहीद की कुल कितनी किस्में हुई? 3। कौन कौन सी? तौहीद रुबूबियत, 2 तौहीद उलूहियत, 3 तौहीद अस्मा सिफात। बाद लोग कहते हैं चौथी भी है, तुम लोग बोल रहे नहीं। कौन सी? तौहीद हाकिमियत। तौहीद हाकिमियत आज जो खारजी जहन वाले हैं और मुसलमान हुक्मरानों के खिलाफ बगावत की दावत देते हैं, ये कहते हैं तौहीद हाकिमियत भी एक किस्म है। और वो क्या है? कि हुक्म अल्लाह का होगा, हुकूमत अल्लाह की होनी चाहिए, और जितनी भी हुकूमतें हैं इनको हटाओ, इनको हटाओ और किसी हुकूमत लाओ अल्लाह की। और उसका नाम क्या है उनके नजदीक? हुकूमत इलाहिया।
کون پیش کیا ہے اس کو یہ کانسیپٹ؟ مولانا مودودی، سید قطب، حسن البنا اور اسی طرح سے نبہانی اور اس طرح کے جتنے لوگ ہیں انہوں نے یہ بات پیش کی ہے. یہ بہت بڑے انحراف کا راستہ ہے، یہ بہت بڑے انحراف کا راستہ ہے. ہمارا کہنا یہ ہے کہ اللہ ہی کا حکم چلتا ہے کائنات میں، یہ توحید ربوبیت کا حصہ ہے، اور اللہ ہی کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنا چاہیے، یہ الوہیت کا بھی حصہ ہے. تو اللہ تعالیٰ رب ہے، اللہ تعالیٰ معبود ہے. اسی کے ضمن میں بات آتی ہے کہ کائنات پہ اللہ کے فیصلے چلتے ہیں اور شریعت میں بھی اللہ ہی کے فیصلے چلنے چاہیے، یہ اس میں شامل ہے. الگ سے اس کے لیے کیٹیگری بنانا یہ عام طور سے حاکموں کے خلاف بغاوت کی دعوت چلانے کی وجہ سے کیا گیا ہے. تو یہ چیز ہم لوگ مانتے نہیں. ہم یہ مانتے ہیں کہ کائنات میں اللہ ہی کا حکم چلتا ہے اور شریعت بھی اللہ ہی کے فیصلے کے مطابق ہونی چاہیے، اپنے دل سے کچھ بھی کر سکتے نہیں. لیکن اس کے لیے الگ سے توحید کی کیٹیگری بنانا سلف نے ایسا نہیں کیا ہے، اور آج اس دور کے علماء نے بھی اس پر تردید کی ہے اور ان لوگوں کو بتایا کہ یہ لوگ غلط ہیں. تو یاد رکھیں، کوئی آ کے بولے چوتھی بھی ایک قسم ہے جو اس میں مینشن نہیں ہے، تو آپ کہیں گے کہ ہاں مینشن ہے لیکن اس کو ہم کو مینشن نہیں کرنا ہے، وہ آلریڈی اس میں ہے ربوبیت میں، جیسا کہ آگے آئے گا. اس کو یاد رکھیں. تو توحید کی 3 قسمیں ہم نے دیکھی، توحید ربوبیت، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات. کس آیت میں یہ کون پڑھ کے سنائے گا آیت؟ سورہ فاتحہ میں یہ آیت. ایک آیت میں تینوں قسمیں ہیں. سورہ مریم کی آیت نمبر 65. کون پڑھ کے سنائے گا؟ ہاں کھڑے ہو جاؤ. ماشاء اللہ. رب السماوات والارض وما بینہما فاعبدہ واصطبر لعبادتہ هل تعلم له سمیا. اب بن دیکھے کون پڑھے گا؟ بغیر دیکھے. کھڑے ہو جائیں. اس کا ترجمہ سبحان اللہ بارک اللہ فیک. اور ترجمہ کون بتائے گا؟ آدمی فوراً نیچے دیکھتا، پکڑو مت، آنکھ سے آنکھ ملے گا مطلب پھنس گیا. دیکھ کے نہیں، بغیر دیکھ. اچھا ٹھیک ہے دیکھ کے بولیے. کھڑے ہو کیا؟ یہ کیا ہے؟ توحید اسماء صفات. ایک مسئلہ یاد رکھیں کہ جب انسان تلاوت کرتا ہے اور قرأت کرتا ہے تب اس کو چاہیے کہ وہ تعوذ کرے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لیکن اگر استدلال کرتا ہے، بطور دلیل کوئی بات پیش کرتا ہے، تب اس کے لیے ضروری نہیں کہ وہ تعوذ کرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اور اہل علم نے جہاں بھی استدلال دلیل دی ہے کسی مسئلے میں، اس سے پہلے اعوذ باللہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اور قرأت اگر آدمی کر رہا ہے، مثلا قرآن پڑھ کے سناؤ ذرا، تو تلاوت کی نیت سے تعبدی اعتبار سے جب پڑھتا ہے، عبادت کے طور پر تلاوت جب کرتا ہے، تب اس کو چاہیے فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، اس وقت میں پڑھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کا بھی اصول یہ ہے کہ جب سورت کی شروعات سے پڑھے گا، جب سورت کی شروعات سے پڑھے تب بسم اللہ الرحمن الرحیم کہے، کیونکہ اس کی جگہ وہی ہے. درمیان سے جب پڑھے گا، تلاوت جب شروع کرے گا، تو اس کے لیے کتنا کافی ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یاد رکھیں گے اس کو، تو یہ بات یاد رکھیں. تو شیخ عثیمین نے جو بات کہی ہے، کہتے ہیں کہ رب السماوات والارض وما بینہما فاعبدہ واصطبر لعبادتہ هل تعلم له سمیا. کہتے ہیں فقولہ تعالی رب السماوات والارض وما بینہما
ھذا توحید الربوبیہ ہے، کہتے ہیں یہ جو پہلا حصہ ہے یہ توحید ربوبیت ہے۔ دوسرا حصہ کون سا ہے؟ وقولہ فاعبدہ واصطبر لعبادتہ، کہتے ہیں ھذا توحید الالوہیہ، فاعبدہ واصطبر لعبادتہ یہ کیا ہے؟ توحید الوہیت ہے۔ وقولہ تعالی هل تعلم له سمیہ ھذا توحید الاسماء والصفات، یہ تیسرا حصہ هل تعلم له سمیہ توحید اسماء و صفات ہے۔ تو یہ فتاوی نور علی الدرب میں یہ بات انہوں نے کہی ہے سوال نمبر 300 کے جواب میں۔ اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ توحید کی یہ تین قسمیں ہم نے اپنے دل سے گھڑی ہیں نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں تینوں کو جمع کیا ہے، اسی لیے ہم بھی ان تین توحید کی تین قسموں کو بیان کرتے ہیں۔ اس کی تفصیل کیا ہے انشاءاللہ ہم مغرب کی نماز کے بعد اس کو دیکھنے کی کوشش کریں گے، اور تین قسمیں توحید کی، توحید ربوبیت، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات، انشاءاللہ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔